एनसीओसी का मुल्क भर में कोरोना से मुतासरा अजला में पहली से 8वीं जमात तक के लिए 28 अप्रैल तक स्कूलों को बंद रखने का फैसला। दोबारा इस मामले का जायजा लेंगे कि स्कूलों को ईद तक बंद रखा जाए या ईद से पहले स्कूल्स खोले जाएं। एनसीओसी इजलास के बाद वजीर तालीम शफकत महमूद की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि 9 से 12वीं जमात तक के लिए इम्तहानात मई के तीसरे हफ्ते से लिए जाएंगे। ए लेवल और ओ लेवल के इम्तहानात शेड्यूल के मुताबिक होंगे। पीडीएम की जानिब से पीपल्स पार्टी को नोटिस, जियालों का जारहाना मूड अपनाने का फैसला। बिलावल भुट्टो की सीनियर रहनुमाओं को सख्त जवाब देने की हिदायत। शीरी रहमान, राजा परवेज अशरफ, फरहतुल्लाह बाबर और नैयर बुखारी को जवाब लिखने की जिम्मेदारी सौंपी गई। नैब दफ्तर के बाहर हंगामा आराही। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जावेद लतीफ को एटीसी लाहौर से अबूरी जमानत मिल गई। मीडिया से गुफ्तगू में जावेद लतीफ का कहना था कि मरियम नवाज के बाहर जाने की बातें की जा रही हैं। अब तो वतन वापस आने का मौसम है। पीडीएम का साथ न देने वालों को आवाम मुस्तरद कर देगी। कोरोना के हमले जारी। 10 माह बाद एक दिन में सबसे ज्यादा अमवात, 103 अफराद जान से गए। 3,953 मुस्बत केसेस रिपोर्ट। मजमूई तौर पर 14,924 अफराद जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। पाबंदियों में इजाफा, लॉकडाउन का दायरा फैलाने और एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद के असरात जाहिर होने लगे। वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी असद उमर का कहना है कि कोरोना के गुज़िश्ता 2 हफ्ते के असरात के बाइस अमवात की तादाद कुछ अरसा तक ज्यादा रहेगी। चूँकि पैगाम में कहा कि मुस्बत केसेस की शरह में कमी हो रही है। स्कूल खोल दिए जाएं और वैक्सीन फराहम की जाए। आल प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन काडी चौक में स्कूल बंदिश के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा। मुजाहिरीन का कहना था कि स्कूल खोलने के नोटिफिकेशन जारी होने तक एहतजाज जारी रखेंगे। अस्सलामुअलैकुम, चैनल 51 के साथ मैं हूं सानिया गुल। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि इंतखाबी इस्लाहात के सिलसिले में वज़ीर आज़म ने आईनी माहिरीन से मुशावरत शुरू कर दी है। इमरान खान ने इंतखाबी इस्लाहात पर नामवर कानूनदान बैरिस्टर अली जफर से मुलाकात की है। वज़ीर आज़म ने कहा कि इंतखाबी इस्लाहात पर हंगामी बुनियादों पर काम शुरू किया जाए। वज़ीर आज़म ने कहा कि हालिया सेनेट इंतखाबात से बहुत कुछ सीखा। इंतखाबात में बदउनवानी और पैसे के इस्तेमाल को रोकेंगे। सेनेट में हुकूमत तमाम पार्टियों को साथ लेकर चलेगी। हमारी कोशिश है कि सेनेट में ज़ेर इल्तवा कानून साजी जल्द अज जल्द मुकम्मल की जाए। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म इमरान खान से लॉर्ड नज़ीर ने मुलाकात की है, जिसमें कोरोना वबा ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से मुताल्लिक अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल और भारत के साथ ताल्लुकात पर भी गुफ्तगू की गई। मसला कश्मीर को आलमी सतह पर उजागर करने से मुतालिक भी मुशावरत हुई है। एनसीओसी ने मुल्क भर में कोरोना से मुतासरा अजला में 1 से 8वीं जमात तक के लिए 28 अप्रैल तक स्कूल को बंद रखने का फैसला कर लिया है। 28 अप्रैल को दोबारा इस मामले का जायजा लेंगे कि स्कूल को ईद तक बंद रखा जाए या ईद से पहले स्कूल खोले जाएं। एनसीओसी के इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर तालीम शफकत महमूद ने बताया कि मुल्क का हर जिला कोरोना से मुतासर नहीं है, इसलिए जो अजला मुतासर हैं वहाँ क्लास 1 से 8वीं तक स्कूलों को 28 अप्रैल तक बंद रखा जाएगा और 28 अप्रैल को दोबारा इस मामले का जायजा लेंगे कि स्कूलों को ईद तक बंद रखा जाए या ईद से पहले स्कूल खोले जाएं। उन्होंने कहा कि कोरोना से मुतासरा इजला से मुतालिक सूबे फैसला करेंगे कि किन इजला में स्कूलों को बंद किया जाए, जबकि कोरोना से मुतासरा इजला में यूनिवर्सिटीज भी बंद रहेंगी। वज़ीर तालीम का कहना था कि 9 से 12वीं जमात तक के इम्तहानात मई के तीसरे हफ्ते से लिए जाएंगे, यानी ये इम्तहानात 24 मई से पहले नहीं होंगे और इम्तहानात सख्त एसओपीज के साथ मुनक्किद किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि यूनिवर्सिटी में भी दाखिलों को आगे करने का कहा है, क्योंकि इम्तहानात ताखीर से होंगे तो नतीजे भी ताखीर से आएंगे। बोर्ड और हायर एजुकेशन कमीशन इस मामले पर बात करके फैसला करेंगे। चौधरी शुगर मिल केस, मरियम नवाज की नैब दरखास्त जुर्माने के साथ खारिज करने की इस्तदा। कहा, नैब ने चौधरी शुगर मिल केस में 14 माह खामोशी इख्तियार की, फिर तलब किया। नैब की केसेस और गिरफ्तारियां आवाज दबाने की कोशिश है, जबकि नैब सियासी इंजीनियरिंग का किरदार अदा कर रहा है। मरियम नवाज ने अपने जवाब में नैब की जमानत मनसूखी की दरखास्त की मुखालफत की और कहा, नैब की दरखास्त से बाज़ाहिर लगता है कि चेयरमैन नैब हुकूमत के तर्जुमान हैं। जवाब में कहा गया, कानून के मुताबिक लाहौर हाईकोर्ट ने चौधरी शुगर मिल
اسکینڈل میں ان کی ضمانت منظور کی۔ لاہور ہائی کورٹ نے نیب کا موقف سننے کے بعد میرٹ پر ضمانت منظور کی تھی۔ مریم نواز نے اپنے جواب میں مزید کہا کہ نیب کا کام کرپشن روکنا ہے، سیاسی بیانات پر کارروائی کرنا نہیں۔ حکومتی ایما اور سیاسی بنیادوں پر نیب کارروائی کر رہا ہے۔ نیب کے چیئرمین جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے افسران کو ہدایت کی ہے کہ وہ بدعنوانی کے خاتمے کے لیے اپنی کوششیں دوگنا کر دیں۔ قومی ادارہ ملک کو قانون کے مطابق کرپشن فری بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ افسران بدعنوانی کے خاتمے کو قومی فرض سمجھ کر ادا کر رہے ہیں۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی زیر صدارت اجلاس ہوا، جس میں نیب کی مجموعی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں نیب کے آپریشن اینڈ پروسیکیوشن ڈویژنز اور شکایات کی جانچ پڑتال کا جائزہ لیا گیا۔ جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کا کہنا تھا کہ نیب ملک کو قانون کے مطابق کرپشن فری بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ احتساب عدالتوں میں نیب کے مقدمات میں مجموعی سزا کی شرح 8.68% ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ گیلانی اینڈ گیلپ سروے کے مطابق 69% لوگ نیب پر اعتماد کرتے ہیں۔ نیب سارک اینٹی کرپشن فورم کا چیئرمین ہے، جبکہ یہ قومی ادارہ 7 ممالک کے لیے رول ماڈل کی حیثیت رکھتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ قومی احتساب بیورو نے گزشتہ 3 سالوں کے دوران بدعنوانی عناصر سے 487 ارب وصولی کر کے قومی خزانے میں جمع کرائے ہیں۔ لاہور میں برکی روڈ پر گیس دھماکہ، مکان تباہ، 4 بچے اور خاتون جاں بحق، زخمی افراد کو فوری طور پر ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ گھر میں گیس بھرنے کی وجہ سے دھماکہ ہوا۔ SHO تھانہ برکی قمر عباس کا کہنا ہے کہ ابتدائی اطلاع کے مطابق افراد خانے کے آگ جلانے سے گیس دھماکہ ہوا۔ ریسکیو کے مطابق 11 شدید زخمی افراد کو فوری ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں بحق ہونے والوں میں ہارون، شیری، علی، انوش اور عابدہ بی بی شامل ہیں۔ پولیس اور فرنزک ٹیمیں شواہد اکٹھا کرنے میں مصروف ہیں۔ انجینئر سوئی گیس افتخار احمد کے مطابق ابتدائی تحقیقات کے مطابق گیس لیکیج کے باعث دھماکہ ہوا۔ سابق وزیر اعظم شاہد حقان عباسی کا کہنا ہے کہ نیب کا ادارہ خود قابل احتساب ہے۔ پیپلز پارٹی نے اتحاد کو توڑا، پیپلز پارٹی کو شو کاز نوٹس نہیں بھیجا، بس وضاحت مانگی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما سابق وزیر اعظم شاہد حقان عباسی نے اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ براڈ شیٹ اسکینڈل میں مصوی نے کہا کہ وزراء پیسے مانگتے رہے، حکومت چیئرمین نیب کو بلیک میل کر رہی ہے، ملک میں بڑے بڑے اسکینڈل ان کو نظر نہیں آتے۔ ان کا کہنا تھا حکومت کشمیر کے معاملات عوام کے سامنے نہ رکھ سکی۔ مولانا نے پیپلز پارٹی کو شو کاز نوٹس نہیں بھیجا، وضاحت طلب کی ہے۔ پیپلز پارٹی کا PDM کے شوکاز نوٹس کا بھرپور جواب دینے کا فیصلہ۔ PP چیئرمین بلاول بھٹو نے پارٹی کے سینئر رہنماؤں کو سخت جواب دینے کی ہدایت کر دی ہے۔ جواب تیار کر کے آصف زرداری اور بلاول بھٹو سے منظوری لی جائے گی۔ شیر رحمان، پرویز اشرف، فرحت اللہ بابر، نیر بخاری سمیت دیگر جواب تیار کریں گے۔ جواب تیار کر کے آصف زرداری اور بلاول بھٹو سے منظوری لی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق اس سلسلے میں پیپلز پارٹی نے فوری سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس بھی طلب کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ پیپلز پارٹی شوکاز نوٹس کا جواب مصالحانہ کے بجائے جارحانہ انداز میں دے گی۔ ذرائع نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی جواب میں نون لیگ اور PDM کی پالیسی کو ہدف تنقید بنائے گی اور شوکاز نوٹس کے الزامات پر پریس کانفرنس بھی کرے گی، جس میں اتحاد کو توڑنے کی کوششوں کا نون لیگ کو ذمہ دار ٹھہرائے گی۔ پائلٹوں کی تنظیم پالیا کے صدر معطل، پرواز اڑانے سے بھی روک دیا گیا۔ پائلٹوں کی تنظیم پالیا کے صدر کیپٹن سلمان کو پالیا کے ممبرز پائلٹس کو خط لکھنے پر معطل اور گراؤنڈ کیا گیا ہے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ صدر پالیا کیپٹن سلمان نے خط کے ذریعے پائلٹس میں بے چینی پھیلائی ہے، جس پر صدر پالیا کو شوکاز نوٹس بھی جاری کیا گیا ہے، جبکہ صدر پالیا سے پہلے جنرل سیکریٹری کیپٹن عمران ناریجو بھی 3 ماہ سے معطل ہیں۔ ذرائع کے مطابق پالیا کے نائب صدر کیپٹن مقصود باجرانی اور جوائنٹ سیکریٹری کیپٹن قاسم قادر بھی معطل ہیں۔ پالیا کے عہدیداروں نے معطلی اور شوکاز کے خلاف عدالت سے رجوع کر رکھا ہے۔ آل پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن اسلام آباد راولپنڈی کی جانب سے ڈی چوک میں اسکول بندش کے خلاف احتجاجی مظاہرے میں اسلام آباد اور راولپنڈی کے تمام پرائیویٹ اسکولوں کے مالکان، پرنسپلز، اساتذہ کی کثیر تعداد میں شرکت۔ احتجاج کو آل پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کی لیڈرشپ لیڈ کر رہی ہے۔ مظاہرین کا مطالبہ ہے کہ فی الفور اسکولوں کو کھولا جائے اور اسکولوں میں ویکسین فراہم کی جائے تاکہ کورونا سے نمٹا جائے۔ آج NCOC کے اجلاس کے بعد فوراً اسکولوں کو کھولنے کے احکامات جاری کیے جائیں، ورنہ حکومت کے اسکول کھولنے کے نوٹیفیکیشن ہونے تک ڈی چوک پر مظاہرہ جاری رہے گا۔ بند تعلیمی اداروں کی بندش کا معاملہ۔ اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے ملک بھر کے تمام تعلیمی اداروں کے اساتذہ کرام کی جانب سے دھرنا دیا گیا۔ دھرنے کے شرکاء کا کہنا تھا کہ تعلیمی اداروں کو
12 اپریل تک مکمل SOPs کے ساتھ کھول دیا جائے۔ بصورت دیگر ہم قوم کے مستقبل کی خاطر ایک دفعہ پھر سراپا احتجاج ہوں گے۔ احتجاجی شرکاء کا مزید کہنا تھا، یہاں پہ الائٹ اسکول F-17 کیمپس سے یہاں پہ آئے تھے اور ہمارے یہی مطالبات تھے کہ کائنڈلی اسکولس، پرائیویٹ اسکولس جو ہیں وہ اوپن کیے جائیں تاکہ جو بچوں کی تعلیم جو ہے وہ ضائع ہو رہی ہے وہ ہم کمپلیٹلی طور پر بچوں کو بالکل ان کے کوئی پڑھائی نہیں ہو رہی، تھوڑے منتھ کے لیے ان کے اسکول اوپن ہوتے ہیں، پھر آف ہو جاتے ہیں، پھر اوپن ہوتے ہیں، پھر آف ہو جاتے ہیں۔ کہ آج پاکستان کے نوجوانوں سے، طالب علموں سے قلم چھین لی گئی ہے۔ آج اسکول بند ہیں، آج کالجز بند ہیں، آج یونیورسٹیز بند ہیں، اور ہم SOPs پر عمل کرنے کے لیے تیار ہیں۔ پاکستان کا طالب علم تیار ہے۔ اگر حکومت سے ہمارا یہ مطالبہ ہے، اگر آپ SOPs نہیں بنا کے دے سکتے تو ہم آپ کو SOPs بھی بنا کے دینے کے لیے تیار ہیں۔ اچھا، آج کا جو دھرنا تھا اس کا مقصد صرف اور صرف ہمیں بچوں کی بقا کے لیے تھا کہ کم سے کم جو ہمارے بچے اتنے عرصے سے اسکول نہیں جا رہے ان کو ہم دوبارہ اسکول بلائیں۔ اور ایسا ہے کہ دیکھیں جب کہ 1 سال ہو گیا پورا اسکول بند ہے تو تب بھی کرونا کی جو ہے شرح وہ بڑھ رہی ہے۔ ایک لاک ڈاؤن کے اندر آپ باقی شعبہ جات کو کسی نہ کسی حد تک آپ اجازت دیتے ہیں کہ وہ اپنے امور کو جاری رکھیں یا کسی ٹائمنگ کے حوالے سے یا ڈیز کے حوالے سے، مگر یہ واحد شعبہ ہے جو سب سے اہم شعبہ ہے جس کو آپ 24/7 بند کرتے ہیں اور کئی مہینوں تک بند کرتے ہیں۔ سر دیکھیں، الٹیمیٹم کا لفظ جو ہے نا ہمارے لیے سوٹ نہیں کرتا۔ ہم استاد ہیں، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ اگر یہ پوچھ لے ہم سے کہ کس بات کا غم ہے تو پھر کس بات کا غم ہے اگر یہ پوچھ رہے ہم سے تو ہمیں بھی کوئی اسٹیک ہولڈر پہ رکھیں۔ لاسٹ 3 جو منسٹریز ہیں ان میں سے ون آف دا منسٹریز ایجوکیشن، تو اگر آپ کام کر رہے ہیں تو ہم استادوں میں بڑے اچھے اور ریسپیکٹیبل گریسفل لوگ موجود ہیں، ہم میں سے بھی کوئی لے لیں، کو ہمیں بھی اسٹیک ہولڈر رکھ لیں۔ اور اگر کرونا کا اتنا لمبا چلنا ہی ہے تو چلتا رہے سر، اس کا یہ علاج تو نہیں کہ آپ ہر شے کو بند ہی کرتے چلے جائیں۔ ایجوکیشن گورنمنٹ کی بنیادی ذمہ داری وہ فراہم کرے، اور پرائیویٹ سیکٹر کا ان کو شکر گزار ہونا چاہیے کہ وہ ان کا کام کر رہے ہیں، بجائے اس کے جو یہ اپنے اداروں کو نہیں سنبھال سکتے، ان بچوں کو جو بھی اسکول سے باہر جا رہے ہیں ان کے لیے ان کے پاس کیا لائے عمل ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ کہ اگر سب سے زیادہ لوگ منسلک اس تعلیمی معاملات کے ساتھ ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس اداروں کو بند کرنے سے سب سے زیادہ جو بے روزگاری پھیلے گی وہ اسے بند کرنے کی وجہ سے پھیلے گی۔ تو اس مقصد کی وجہ سے کہ سب سے زیادہ جو لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں وہ تعلیمی ادارے بند ہونے کی وجہ سے ہو رہے ہیں، جن کے بارے میں حکومت کی کوئی پالیسی نہیں ہے، اس لیے یہ ہم لوگ آج باہر آئے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ باقی سرگرمیاں جس طرح سے جاری ہے اسی طرح تعلیمی اداروں کے حوالے سے بھی اقدامات اٹھائے اور تعلیمی اداروں کو جلد از جلد کھول دے۔ اور اساتذہ کرام ہی وہی لوگ ہیں جو طلباء کو SOPs کے حوالے سے گائیڈ کر سکتے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ذیشان یوسف زئی، چینل 51، اسلام آباد۔ کورونا وبا کے پیش نظر میرج ہال ایسوسی ایشن کی طرف سے نوشہرہ میں احتجاج کیا گیا۔ اس بارے میں مزید جانتے ہیں نوشہرہ سے محمد شارق کی اس رپورٹ میں۔ بالکل حکومت کے جاری کردہ حکم نامے کے مطابق نوشہرہ میں میرج ہالوں کو بند تو کر دیا ہے، لیکن میرج ایسوسی ایشن کے عہدیداروں نے گزشتہ روز ہنگامی پریس کانفرنس کے دوران انکشاف کیا ہے کہ پابندیوں کے باوجود کچھ شادی ہالوں میں انتظامی افسران کی نوازشوں سے شادی ہالوں کی تقریب جاری ہے، جبکہ حکومتی احکامات کی کلم کلا خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ دوسری بات آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ شادی ہال ایسوسی ایشن کے صدر اور دیگر کابینہ کے اراکین نے حکومت کی طرف سے کرونا وبا کے پیش نظر میرج ہالوں کی بندش کو شادی ہالوں میں کام کرنے والے اسٹاف اور مالکان اور ویٹروں کا معاشی قطر قرار دیتے ہوئے تحفظات کا اظہار کیا ہے کہ حکومت شادی ہالوں کو SOPs کے ساتھ کھولنے کا حکم نامہ جاری کر دے تاکہ شادی ہالوں میں کام کرنے والے سینکڑوں کی تعداد میں اسٹاف کی تنخواہیں اور بھاری بھرکم بلوں کی ادائیگی کے نقصانات اور مزید ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ جبکہ میرج ایسوسی ایشن جو شادی ہال نوشہرہ نے حکومت سے پرزور مطالبہ بھی کیا ہے کہ شادی ہالوں کو SOPs کے ساتھ فی الفور کھولا جائے۔ بصورت دیگر ہم جامع لائے عمل کے تحت مرحلہ وار احتجاج تحریک کا آغاز بھی کریں گے۔ جی بہت شکریہ محمد شارق ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ بریکوٹ کے پرفضا مقام دریائے سوات کے کنارے تبلیغی اجتماع منعقد ہونے والا ہے، جس میں ضلع بھر سے لوگ توحید پنڈال میں کورونا SOPs کے ساتھ خدمت کے لیے جوک در جوک کام کے لیے آ رہے ہیں۔ تبلیغی جماعت کے میڈیا سیل کے مطابق اجتماع اس سال 27، 28، 29 مئی کو منعقد ہوگا۔ بریکوٹ میں دریائے سوات کے کنارے خوبصورت مقام پر ہر سال تبلیغی اجتماع منعقد ہوتا ہے، جس میں لاکھوں فرزندان توحید شرکت کرتے ہیں، مگر عالمی وبا کرونا کی وجہ سے یہ تبلیغی اجتماع صرف ضلع سوات کی
सतह पर मुनक्कद होगा, जिसमें 20,000 से लेकर 50,000 तक दीन के परवाने शिरकत करेंगे। इज्तिमा में ज़िला सवात बार से अवामुन्नास पिंडाल में कोरोना SOPs पर अमल करते हुए काम करने के लिए आ रहे हैं। इस्लामाबाद पुलिस ने मंशियात फरोशों का बड़ा नेटवर्क पकड़ लिया। SSP ऑपरेशंस इस्लामाबाद डॉक्टर सैयद मुस्तफ़ा तनवीर का कहना है कि मंशियात फरोशों में 9 नाइजीरियन और 20 लोकल डीलर्स शामिल हैं। मंशियात फरोशों के कब्जे से लाखों रुपए की मंशियात, कोकीन, हेरोइन, आइस और नशावर गोलियां बरामद हुई हैं। SSP ऑपरेशंस का कहना है कि मुल्जिमान से 15,120 किलोग्राम चर्स, 96 किलोग्राम कोकीन, 2,148 किलोग्राम आइस, 450 किलोग्राम हेरोइन, 305 नशावर गोलियां भी बरामद हुई हैं। मंशियात फरोशी के इस नेटवर्क की गिरफ्तारी के लिए एडिशनल SP इस्लामाबाद और SP रूरल की ज़ेर निगरानी 2 टीमें बनाई गई थी। नेटवर्क तालीमी इदारों समेत मुख्तलिफ इलाकों में मंशियात का धंधा करता था। बाकी तमाम मुल्जिमान की गिरफ्तारी तक ये मुहिम जारी रहेगी। SSP ऑपरेशंस का कहना है कि मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी गई है। महकमा सेहत मटियारी की लापरवाही ने मासूम बच्ची की आंखों की रोशनी छीन ली। मुतासरा खानदान ने एहतजाज करते हुए सरकारी खर्च पर इलाज का मुतालबा कर दिया है। मटियारी के करीब गांव डाथो बट्टी के रिहायशी खानदान ने मटियारी मीडिया हाउस पहुंचकर एहतजाज करते हुए कहा कि कुछ दिन पहले हमारे घर लेडी हेल्थ वर्कर्स आई और 8 माह की बच्ची को वैक्सीन लगाने का कहा। बच्ची सख्त बुखार में मुब्तला होने के बावजूद उन्होंने ज़बरदस्ती की और बच्ची को वैक्सीन दी, जिसके बाद बच्ची की तबीयत ख़राब हो गई। हम बच्ची को मटियारी ताल्लुका अस्पताल ले गए, जहाँ MS और पोलियो इंचार्ज ने इलाज में मदद की यकीन दहानी कराई, मगर बच्ची की तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई और बच्ची की आंखों की बीनाई चली गई। हम इसे दोबारा यहाँ ले आए, मगर अब महकमा सेहत वाले हमारी कोई मदद नहीं कर रहे। हम वज़ीर आला सिंध और सूबाई वज़ीर सेहत और सेक्रेटरी सेहत से मुतालबा करते हैं कि इतनी बड़ी गफलत करने वाले अमले के खिलाफ कार्रवाई की जाए और हमारी बच्ची का सरकारी खर्च पर इलाज किया जाए। DPO बखर राना ताहिर रहमान की हिदायत पर पुलिस लाइन बखर में थैलेसीमिया के मरीज बच्चों के लिए ब्लड डोनेशन कैंप लगाया गया है। खिदमत इंसानियत के जज्बे से सरशार बखर पुलिस के जवानों ने थैलेसीमिया के मरीज बच्चों को खून के एहतियात भी दिए हैं। DPO बखर राना ताहिर रहमान खान की ज़ेर क़यादत में बखर पुलिस जराइम के खात्मे, अमन अमान की सलामती और वबाई मर्ज कोरोना वायरस के खिलाफ इक़दामात और खिदमत इंसानियत के लिए भी भरपूर खिदमात सर अंजाम दे रही है। जिंदगी के तमाम शोबों, सेहत, तालीम, माहौलियात, शजरकारी और निगरानी अफात में बखर पुलिस हमेशा पेश रही। डिचकोट नामालूम चोरों ने गरीब मेहनतकश के बेटे की साइकिल चोरी कर ली, जबकि बाप और बेटा शदीद परेशानी में मुब्तला। चोरी की CCTV फुटेज भी मीडिया को मौसूल हो गई। डिचकोट चोरी की वारदातों में इजाफा। नामालूम चोर गरीब मेहनतकश के बेटे की साइकिल चोरी करके रफू चक्कर हो गए। तफसीलात के मुताबिक वार्ड नंबर 1 के रिहायशी मेहनतकश असगर ने जिद करने पर 11 साला बेटे रेहान को उधार साइकिल लेकर दी थी। रेहान निजी मेडिकल स्टोर पर मेडिसिन लेने गया तो बाइसाइकिल लम्हों में चोरी हो गई। बाइसाइकिल चोरी की CCTV फुटेज भी मीडिया को मौसूल हो गई। फुटेज में बाइसाइकिल चोरों को साइकिल चोरी करते देखा जा सकता है। पुलिस ने 2 दिन बाद दरखास्त तो मौसूल कर ली, लेकिन अभी तक मुकदमा दर्ज न हो सका। मुतासरा तालिब इल्म रेहान ने बाइसाइकिल की बाजियाबी की अपील की है। ईसा हिल में बाहिम्मत नौजवान ने बेजुबान परिंदे की जान बचा ली। कई फीट बुलंद टावर पर फंसे परिंदे को बाहिफाजत उतार लिया गया। वैसे तो ईसा खेल का नाम पूरी दुनिया में मशहूर है। खेल का मैदान हो या सियासत या गायकी, ईसा खेल अपना एक मुनफरिद मकाम रखता है। ऐसे ही ईसा खेल के एक और नौजवान ने टैलेंट दिखाकर बहादुरी की मिसाल कायम कर दी है। ईसा खेल के एक बाहिम्मत नौजवान ने बेजुबान परिंदे की जान बचाई है। ईसा खेल की धरती के बहादुर नौजवान लियाकत हाशमी ने कई फीट बुलंद टावर में फंसे परिंदे को बाहिफाजत उतार लिया। अहले इलाका ने नौजवान को शाबाश दी। और इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हमारा Facebook पेज लाइक करना मत भूलिएगा। देखते रहिए चैनल 51।